सामने नाज़रीन यूट्यूब चैनल पे एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। बात अब बहुत आगे निकल चुकी है, बाकायदा जंग डिक्लेयर हो चुकी है। वो कहते हैं ना कि तबले जंग बच चुका है। इस वक्त आप या तो प्रो पीटीआई है या फिर आप एंटी पीटीआई है। तीसरी चीज़ की कोई गुंजाइश ही नहीं है। भले आपका ताल्लुक कहीं से भी हो, लेकिन जो सूरत हाल है वो या तो आप प्रो पीटीआई है या फिर आप एंटी पीटीआई है। और 14 मार्च की जो सूरत हाल रही, जो हालात रहे, उसने पीटीआई को एक नाकाबिल तस्कीर जमात बना दिया। पीटीआई के कारकुनों ने साबित कर दिया कि ना तो वो मम्मी डैडी पार्टी के बच्चे हैं और ना ही वो बर्गर बच्चे हैं। तो ऐसे में जो लोग ये कह रहे थे कि तमाम दीगर पार्टी ये सोच के हसद कर रही है कि काश हमारे कारकुन भी ऐसे होते, काश हमारे पास भी ऐसी स्ट्रीट पावर होती। नसीब मैं मुख्तसरन अगर इसका जिक्र करूं, और ये शायद गलत भी नहीं होगा, कि जब 9 अप्रैल 2022 के बाद सूरत हाल ये थी, और हम भी हर जगह ये बात करते थे जब इमरान खान साहब को इख्तिदार से अलग किया गया कि जी सबसे बड़ा जो चैलेंज होगा, ठीक है आपने अभी मोमेंटम डेवलप कर लिया, जलसे कर रहे हैं, जुलूस कर रहे हैं, लोग आपके पीछे आ रहे हैं, लेकिन जो सबसे बड़ा चैलेंज होगा इमरान खान साहब के लिए वो ये होगा कि अपने कारकुनों को और अपनी पार्टी को मुतहर्रिक कैसे रखे जब तक भी इलेक्शन होते हैं। तो ये एक सबसे बड़ा चैलेंज था पीटीआई के लिए, और एक सबसे बड़ा सवाल उठाया जाता था, ऑलमोस्ट हर प्रोग्राम में उठाया जाता था जब ये बात होती थी कि जी इमरान खान साहब ने अपनी पार्टी को बड़े अच्छे तरीके से मुतारिक किया। लेकिन इसका जो क्रेडिट है, इसमें कोई शक नहीं है कि आज पार्टी 9 अप्रैल के बाद जिस तरह से इमरान खान साहब ने मुतारिक किया था उससे कहीं ज्यादा मुतारिक है, और जिस तरह से मैंने कहा कि वो नाकाबिल तस्खीर है। इसका क्रेडिट जो है वो हुकूमत वक्त को दे देना चाहिए। और इमरान खान साहब बिल्कुल सही कहते हैं कि मरियम नवाज साहिबा जो है वो उनकी 12वीं खिलाड़ी है। अगर हुकूमत वक्त ये ब्लंडर्स नहीं करती, अगर हुकूमत वक्त ये गैर कानूनी हरकतें ऊंचे हथकंडे नहीं उठाती, तो शायद पीटीआई की इस वक्त वो पॉपुलैरिटी नहीं होती, या इमरान खान साहब के लिए बड़ा मुश्किल हो जाता पीटीआई की मोमेंटम को बरकरार रखना, सस्टेन करना। तो यहां पर जो है ये क्रेडिट जो है वो पीएमएलएन को दे देना चाहिए, और इसमें आप मरियम नवाज साहिबा को ना भूलिएगा, क्योंकि मरियम नवाज साहिबा ने साबित किया है कि वो खान साहब की 12वीं खिलाड़ी है। वो जो अहकाम देती हैं और उनको मनोन तस्लीम कर लिया जाता है, क्योंकि ये नवाज शरीफ साहब की हिदायत है कि मरियम जो कहेगी वो आप लोगों ने करना है, वो मेरी जानशीन है। मरियम जो कह रही है वो समझे मैं कह रहा हूं, और मरियम के अहकाम मानते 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 आप यहां इस नहज पर आ गए हैं कि इमरान खान इस वक्त एक पत्थर को भी हाथ लगा देता है तो वो पत्थर सोना हो जाता है और हुकूमत अपना सर पीटती रह जाती है। इस्लामाबाद के वाक़े की अगर मैं बात करूं, जो जमान पार्क में हुआ उसका अहवाल भी मैं आपको बाद में उससे जिक्र करूंगी, लेकिन जो जमान पार्क में हुआ, सॉरी जमान पार्क का बाद में करूंगी, जो इस्लामाबाद में हुआ, इस्लामाबाद में कल पुलिस वाले भी ये बात कहते हुए पाए गए, कुछ हलकों से हम तक ये बात पहुंची है, हो सकता है गलत हो, लेकिन कुछ हलकों से ये बात पहुंची है, और मैंने कहीं सदीर जान को भी ये बात रिपोर्ट करते सुना है कि उन्होंने कहा कि पुलिस वाले ये कहते हुए पाए गए कि हमने ओवर रिएक्ट किया, ओवर प्ले किया, यहाँ पर हमें शेलिंग करने की जरूरत नहीं थी, हम शेलिंग ना करते तो भी मामला कंट्रोल में होते, शेलिंग से मामला ज्यादा बिगड़े हैं। अब इस किस्म के ऑर्डर्स दे कौन रहा है, मुझे ये बात समझ में नहीं आती, और इसका फायदा किसको होता है? क्या इसका फायदा हुकूमत वक्त को चवन्नी बराबर भी हुआ? चवन्नी बराबर भी नहीं हुआ। उल्टा क्या हुआ कि इमरान खान साहब गाड़ी से बाहर नहीं आ सके, वो तो आगे थे अदालत में पेश होने। अदालत ने कहा आप गाड़ी में बैठे रहे, वहीं पे आप हाजिरी लगाए, उन्होंने वहीं पे हाजिरी लगाई और वहां से वो चले गए। अब इस पे पूरी के पूरी नून लीग की क़यादत जो है वो मजीद तिल मिला गई कि ये क्या हुआ। मतलब आप जो करने की कोशिश करते हैं वो बैकफायर करता है, और वो उल्टा आपके मुंह पे पड़ता है, जन्नाटे तरह थप्पड़ की तरह पड़ता है। अब मैं आपको एक बहुत ऑथेंटिक बात बता रही हूँ। किसी ने लिखा था कि जी ये जो एंकर्स है ना, और जो फला फला, तो वो जब कहते हैं कि जी हमारी फला से बात हुई तो ये हुआ, वो सब झूठ है। मैं एक बात तो मैं कह दूं कि अगर मेरी किसी से बात होती है तो मैं कोट करती हूँ, वरना मैं हल्के ये वो इस तरह से कह देती हूँ। बट एनीवे ये सुनने में बात आई है, लेकिन लिटरली कल एक पीएमएलएन के सीनियर रहनुमा गुस्से में थे। वो गुस्से में इसलिए थे, मुझे कहते क्या मजाक बनाया हुआ है हमारी, ऑफ द रिकॉर्ड बात हो रही थी, तो कहेंगे क्या मजाक बनाया हुआ है हमारी हुकूमत ने, और एक खान उनसे मैनेज नहीं हो रहा, उसको पकड़ते नहीं है, उसको जेल में नहीं डालते हैं, उसको गिरफ्तार नहीं करते हैं, वो हर दफा आता है, ड्रामे करता है, मकबूल हो जाता है, फला होता है, ये होता है, सारा दिन मीडिया पीटता है, वो अपने घर चला जाता है, बयानिया हमारी हुकूमत से नहीं बन रहा, और लिटरली वो इतने गुस्से में पाए गए। तो ये एक आम तासुर है। इस वक्त जो है पीएमएलएन की क़यादत अपनी पार्टी की क़यादत से शदीद नाला नजर आती है। उसकी 2-3 वजूहात है। एक तो ये कि आपने इंतहाई सख्त फैसले किए, आपने इंतहाई महंगाई की, आपसे माशी तौर पे मुल्क कंट्रोल नहीं हो रहा, गवर्नेंस बदतरीन है।
دوسری بات، آپ کے پاس کوئی سیاسی بیانیہ نہیں ہے، آپ عوام میں جانے کے قابل نہیں ہیں، آپ کے پاس کوئی سیاسی بیانیہ ہے ہی نہیں جس پہ آپ اسٹینڈ کریں۔ نمبر 3، عمران خان مینج نہیں ہو رہا، پی ٹی آئی مینج نہیں ہو رہی، باوجود اس کے تمام کے تمام جو قوتیں ہیں، تمام کے تمام جو قوتیں ہیں وہ عمران خان کو زیر کرنے پر لگی ہوئی ہیں، لیکن عمران خان کے ساتھ جو قوت ہے وہ زیر نہیں ہو رہی ہے، وہ ہے عوام کی قوت۔ تو یہ معاملات جو ہے اب بڑی تیزی سے اپنے حتمی مراحل میں داخل ہو رہے ہیں۔ اب میں ذرا سی مختصر سی بات اگر زمان پارک کے حوالے سے بھی کر لوں، کیونکہ زمان پارک میں کل جو کچھ ہوا، اس سے پہلے جو کچھ ہوا، اس نے بھی عمران خان کو ہیرو بنایا، آپ نے غلط طریقے سے اپنی فورسز کا استعمال کیا، تازہ دم دستے آ رہے ہیں، فلاں ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے۔ پھر کل جو کچھ زمان پارک میں ہوا، اس نے تو اتنا برا بیک فائر کیا کہ پورا انٹرنیشنل میڈیا اس کو رپورٹ کر رہا ہے۔ پھر آپ کو اعتراض ہوتا ہے کہ انٹرنیشنل میڈیا خان کو کیوں رپورٹ کرتا ہے، خان لاڈلا ہے۔ ارے بھائی، عالمی ایجنڈا لے کر آیا ہے، یہ پتہ نہیں باہر کا ایجنڈا ہے۔ خان ہمیشہ سے ایک انٹرنیشنل فگر ہے۔ مجھے یہ بتائیں، پوری پاکستان کی ہسٹری لے لیجئے، کبھی ایسا ہوا ہے کہ کوئی پاکستان کا سربراہ، وزیر مملکت یا وزیر اعظم سوری ایگزیکٹو ملک سے باہر جائے اور جو دوسرے سربراہان مملکت ہیں، ان کی وائف جو ہے، ان کی بیگمات، وہ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہو کے پکچرز بنوانا قابل فخر سمجھتی ہو؟ کوئی ایک مثال دے دیں کہ زرداری صاحب گئے تو جو ہے وہ امریکی صدر کی وائف نے ان کے ساتھ پکچر بنوائی، یا ملیشین صدر کی وائف نے آ کے بھاگم بھاگ ان کے ساتھ پکچر بنوائی، یا فلاں آ کے ان کے ساتھ پکچر بنوا رہا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ جی یہ میرا بڑا پرانا خواب تھا۔ تو کوئی ایک مثال، نواز شریف صاحب کہیں گئے ہو، یوسف رضا گیلانی کہیں گئے ہو، شاہد خاقان عباسی صاحب کہیں گئے ہو، راجہ پرویز اشرف صاحب کہیں گئے ہو اور ان کے ساتھ کسی نے پکچر، تو بھائی اس چیز کو تسلیم کر لیں کہ آپ کا جو استعفیٰ پالا پڑا ہے، جو آپ کا اس دفعہ واسطہ پڑا ہے، وہ عمران خان سے پڑا ہے، اور وہ آلریڈی ایک وہ انٹرنیشنل فگر ہے۔ اس کو ابھی سے نہیں یہ انٹرنیشنل جو ایک ہائی پاپولیرٹی اس کو ملی ہے، وہ ہمیشہ سے رہا ہے۔ مطلب جب وہ کاؤنٹی کھیلتا تھا، جب وہ کرکٹ کھیلتا تھا، جب وہ یو کے میں رہتا تھا، اس وقت سے تو اس پہ اب آپ کو نالا ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ بس مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت جس سے آپ کا پالا پڑا ہے وہ بڑا ٹکر کا بنتا ہے، اور بڑے ٹکر کے لوگ ہیں جس سے آپ کا پالا پڑ گیا۔ اب جو زمان پارک میں انہوں نے کل جو ایکٹیویٹی کی ہے اور جس طرح سے اکھاڑ پچھاڑ کی ہے، اس میں دو چیزیں۔ اب اگر مجھے یہ بتائیں، کیونکہ آپ جب یہ کرتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ جی چونکہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں رانا ثناء اللہ صاحب اتنے عرصے جیل میں رہے تھے تو اب کیوں نہیں، چونکہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں یہ ہوتا تھا، یہ ہوتا تھا، یہ ہوتا تھا، تو اب کیوں نہیں۔ اب اگر اس روایت کو کوئی برقرار رکھتے ہوئے جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ دوبارہ آ جاتی ہے، اور آپ یہ سوچیں کہ اگر رائیونڈ کو پہ وہی کچھ ہو جو زمان پارک میں ہوا، برداشت ہوگا؟ بلاول ہاؤس میں وہی کچھ ہو جہاں پہ آصفہ ہو یا فریال تالپور صاحبہ بیٹھی ہو، یہ برداشت ہوگا؟ تو ایسی روایتیں نہ ڈالیں۔ وہ کہتے ہیں نا، اتنے ظلم کریں جتنے پھر آپ خود بھی برداشت کر سکیں۔ ایک تو بات یہ۔ دوسری بات یہ کہ کل میں کسی سے بات کر رہی تھی تو میں نے کہا کل تک جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی نا، تو بہت ساری چیزیں عمران خان خود بھی کہتے ہیں اور دیگر لوگ بھی کہتے ہیں، جنرل فیض کو بھی ذمہ دار ٹھہراتے ہیں، جنرل باجوہ کو بھی ذمہ دار ٹھہراتے ہیں، اور یہ بھی کہتے ہیں کہ جی وہ تو سلیکٹڈ گورنمنٹ تھی، اصل میں تو معاملات یہ چلا رہے تھے، جو آپ لوگوں کے اوپر ظلم کر رہے تھے، جو نیب میں بھیج رہے تھے، کیسز بنا رہے تھے، جیلوں میں بھیج رہے تھے، وہ جنرل فیض تھے۔ چلے جی، عمران خان صاحب تو کہیں نہ کہیں اس ذمہ داری سے مبرہ ہو سکتے ہیں کہ جی وہ میں نہیں تھا، وہ جنرل باجوہ تھے یا جنرل فیض تھے یا وہ فوج تھی جو یہ آپ لوگوں کے خلاف یہ چیزیں کر رہی تھی۔ جب کسی کے کیسز ختم کر سکتی ہے بقول ان کے، کسی کی آئی تھی نا شوکت علیم صاحب کی کہ جی جنرل فیض نے کہا کہ جن پہ ہم کیسز ختم کر دیتے ہیں، اور پھر یہ ہوا وہ ہوا۔ جب کسی سے پہ کیسز ختم کر سکتے ہیں، اس کا مطلب ہے کیسز بنا بھی سکتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب کے پاس تو ایک آپشن ہے کہ وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی میں نہیں کرتا تھا، وہ یہ کرتے تھے۔ اب جبکہ پی ایم ایل این کی پوری قیادت، پی ڈی این یہ کہتی ہے کہ جی اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ مکمل طور پہ نیوٹرل ہے، تو یہ جو کچھ بھی اب آپ کر رہے ہیں ظلم، اس کا بیگیج آپ کو ہی آنے والے وقت میں اٹھانا ہوگا۔ یہ آپ چاہ کے بھی کسی اور کے ہاتھ میں نہیں دے سکتے۔ تو یہ ایک بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے۔ اس چیز کو سوچیں اور اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور ابھی بھی وقت ہے۔ میں یہ بتاؤں کہ کچھ ایسے سین وائسز پی ایم ایل این کے اندر بھی ہیں جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ سب کچھ غلط ہو رہا ہے، اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کی اپنی لیڈرشپ کس کا کاندھا استعمال کر کے، یا کوئی آپ کی لیڈرشپ کا کاندھا استعمال کر کے اس وقت غیر قانونی
اور انتہائی اونچی ہتھ کنڈے استعمال کر رہا ہے. صرف مسئلہ ہے سروائیول کی جنگ. اس سے معاملہ یہ ہے کہ جو جیت گیا وہ سکندر ہوگا اور جو ہار گیا تو وہ کہیں نہیں ہوگا. سمپل. عمران خان سے مقابلہ ہے, پی ٹی آئی سے مقابلہ ہے پوری کے پوری ریاست کا. اب یہ معاملہ ایک پارٹی اور ایک سیاسی جماعت تک محدود نہیں ہے, اور ہر ایک کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ ہماری یہ سروائیول کی جنگ ہے. اگر کہ عمران خان جیت گیا تو وی ول بی نو ویئر. تو یہ جو معاملہ ہے یہ بڑا کمپلیکیٹڈ چیزیں ہیں. خان کا جو اس سے مقابلہ ہے, خان کے جو آگے دشمن ہے, جو ان سین اینمی ہے نا, وہ زیادہ خطرناک ہے. جو کہتے ہیں ہم نہیں ہیں لیکن وہ ہیں, اینڈ دے آر ویری مچ دیئر. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.